बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। दूसरी आलमी जंग के बाद दो स्ट्रेटेजिक पार्टनर और विनर्स सोवियत यूनियन और यूएसए कुछ ही अरसे बाद एक दूसरे के आमने सामने क्यों हो गए थे? आखिर ऐसा क्या हुआ कि 200 साल से जायद जंगो-जदल से दूर रहने वाले स्वीडन को नेटो की मेंबरशिप की जरूरत पड़ गई और वो फिनलैंड जो दूसरी आलमी जंग के बाद जंगी एतबार से मुकम्मल खामोश और न्यूट्रल समझा जाता था, 2002 में इसको भी नेटो की मेंबरशिप लेने पर जो है ना वो मजबूर कर दिया गया या ये खुद रागिब हो गया। इसी तरह हम इसकी थोड़ी सी बैकग्राउंड भी बताएंगे कि 1940 की दिहाई के दौरान जो जंग खत्म होती है, दूसरी आलमी जंग खत्म होती है, जिसमें रिपोर्टेडली कुछ 6 करोड़ से जायद जो हैं वो अमवात होती हैं और इसके अलावा भी ये सिर्फ रिपोर्टेड ही हैं, तो इसके अलावा भी बहुत सारी अमवात का ये बायस बनी थी ये आलमी जंग। और सोवियत यूनियन, अमेरिका और दीगर जो मगरबी रियासतों के इत्तेहादो इत्तफाक पर कह सकते हैं कि ये जंग मुकम्मल हुई है और आलमी जंग जो है वो उसने सोवियत यूनियन और दीगर मगरबी रियासतों के दरमियान जो है वो वर्ल्ड ऑर्डर की जो हुक्मरानी है वो तय कर दी कि ये वर्ल्ड ऑर्डर की जो है ना हुक्मरानी बन गई है। और एशिया और यूरोप की कई छोटी बड़ी रियासतों जिनमें पोलैंड है, जर्मनी है, हंगरी है, यूक्रेन है, कजाकिस्तान है, आज़रबाईजान है, ताजिकिस्तान और कई एक रियासतों के तो यहाँ नाम भी नहीं लिए जा सकते। ये सारी जो रियासतें थीं, ये सोवियत यूनियन, अमेरिका, बरतानिया और फ्रांस ने इन रियासतों को आपस में बांट लिया, जिस तरह बंदर बांट होती है और कोई बिल्कुल लूट सेल हो जाती लग जाती है। और फिर ऐसा क्या हुआ कि आलमी जंग के बाद वर्ल्ड ऑर्डर की हुक्मरानी भी बन जाती है, आपस में बंदर बांट भी हो जाती है, लेकिन आलमी जंग इकट्ठी लड़ने वाली ये दोनों बड़ी कुव्वतें जो थीं, इनमें फिर चौधराहट का, इसी वर्ल्ड ऑर्डर की चौधराहट का जो है वो मसला बनता है और यहां से ही एक सर्द जंग की जो है ना वो बुनियाद रखी जाती है, जो बिल आखिर आप कह सकते हैं जो उसका नतीजा निकलता है वो 1949 में अमेरिका की सरबराही में मगरबी ममालिक पर मुश्तमिल नेटो के नाम से जो है वो नेटो मतलब नॉर्दर्न अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, वो जो है वो सोवियत यूनियन की मुखालफत में खुलकर सामने आते हैं। इब्तिदा में नेटो में 12 रियासतें थीं जिनके नजदीक सोवियत यूनियन का खात्मा और सोवियत यूनियन की जो एक्सपेंशन पॉलिसी थी उसको रोकना था। हंगरी, पोलैंड, जर्मनी की जो बगावतें थीं और अलहदगी इसी तसलसल का नतीजा थी। यहाँ ये आपको बताते चलें कि जब ये आपस में बंदर बांट होती है और तकसीम होती है तो उसके बाद ये एक तासुर पाया गया कि ज्यादा रियासतों का तसल्लुत जो है वो सोवियत यूनियन के पास चला गया, यानी कम्युनिज्म का जो निज़ाम है उसके ज़ेर तसल्लुत ज्यादा रियासतें आ गईं और जो कैपिटलिज्म है, जो ज़ाहिर मगरिब के पूरे मुआशी निज़ाम, सियासी निज़ाम, इनफरादी और इज्तिमाई निज़ाम कह लें, वो उसको ये लगा कि उसका निज़ाम जो है वो खतरे में पड़ गया और रूस जो है वो अपनी एक्सपेंशन पॉलिसी के तहत मजीद रियासतों पर तसल्लुत न जमा ले, तो इस खातिर जो है ना नेटो ने जो है काम शुरू किया और नेटो का क़याम अमल में आता है। इब्तिदा में 12 रियासतें थी नेटो में और उसका मकसद सोवियत यूनियन का खात्मा ही था और ख़ास तौर पे जो सोवियत यूनियन की जो एक्सपेंशन पॉलिसी थी उसको रोकना था। इब्तिदा में जो हंगरी, पोलैंड और जर्मनी की बगावतें और अलहदगी जो थी वो इसी कह लें पॉलिसी का तसलसल था और बिल आखिर जो है वो 90s में अमेरिका की आशीर्वाद में अफगान वार में नेटो का
اصل وہی ایجنڈا پورا ہوتا ہے جس خاطر یہ نیٹو بنائی گئی تھی، اور جو اس دوران جو ریاستیں تھیں وہ نیٹو کا مزید حصہ بنتی چلی گئیں، جن میں جرمنی اور ترکی سر فہرست ہیں۔ اور جرمنی کا اس وقت دو حصوں میں تھی، مشرقی اور مغربی جرمنی، اور مشرقی جو ہے وہ سوویت یونین کے کہہ لیں ایک طرح سے کنٹرول میں تھی۔ بعد ازاں جو ہے وہ اس نے بھی جو ہے آزادی حاصل کی، اور پھر یہ جرمنی اکٹھا ہوا۔ بہرحال دوسری عالمی جنگ کے بعد دو بڑی طاقتوں میں جو شروع ہونے والی سرد جنگ تھی اس کا اختتام ہوا۔ 1990 میں سوویت یونین جو اس وقت یا اس وقت کہہ لیں روس ہی کی شکل میں سامنے آتا ہے، وہ شدید کمزور قسم کی مالی معاشی بدحالی کا شکار ہو گیا۔ سیاسی انتشار اور کئی چھوٹی بڑی ریاستوں کی کہہ لیں بغاوتوں کا بھی اس کو سامنا کرنا پڑا، جس میں چیچنیا ہے، داغستان ہے، اور پھر جو روس موجودہ جو روس ہے وہ سوویت یونین کے وارث کے طور پر جو ہے وہ سامنے آتا ہے۔ اور یہ اتنا کمزور روس تھا کہ اس کو آغاز سے ہی اپنی سروائیول کے لالے پڑ گئے۔ ایک دہائی تو اس کو اپنی ان بغاوتوں کو کچلنے میں لگ گئی، اور نیٹو جو تھا وہ دوسری عالمی جنگ کے تناظر میں روس کی جو یا اس وقت کی سوویت یونین کے پھیلاؤ کے خوف میں مبتلا رہا، اور اس کمزور روس کو کچلنے کے لیے وہ ان بغاوتوں کو فیول بھی کرتا رہا، یعنی جلتی پہ تیل کا کام کرتا رہا۔ یہاں آف دی روڈ آپ کو بتاتے چلیں کہ اس خطے کے ساتھ مغرب کے ساتھ جو کئی صدیوں پر مشتمل جو ماضی میں جنگ و جدل کی جو ایک تعلق رہا ہے، اس نے مغرب کی اجتماعی نفسیات پر بھی ایک اثر ڈال رکھا تھا، اور اس کو جو ہے نا وہ چلتے چلتے سوویت یونین کا جب ظاہر ہے اس کا قیام ہوتا ہے تو وہ آپ سمجھ لیں کہ اس کے بعد وہ ان کا یہ والا جو خوف ہے وہ مزید بڑھ جاتا ہے۔ ماضی کی روشنی میں جب وہ دیکھتے ہیں تو وہ ان کو لگتا ہے کہ یہ سوویت یونین جو ہے یہ تو پوری دنیا پر قبضہ کر لے گا۔ تو بہرحال روس نے ان بغاوتوں پر ابھی کنٹرول پایا ہی تھا کہ مغرب نے ایک ایسی پلے گراؤنڈ جو ہے یوکرین کی صورت میں تیار کی، اور یہ وہی یوکرین ہے جو کلچر کے اعتبار سے، نسل زبان کے اعتبار سے روس کا ہی کہہ لیں ایک چھوٹا سا ریپلیکا تھا، اور چند صدیاں قبل روس کا یوکرین جو ہے وہ باقاعدہ علاقہ تھا، اور اسی یوکرین کے کیو ریجن میں روس کا دارالحکومت بھی تھا۔ نیٹو اور مغربی ریاستوں نے یوکرین کی عوام کو اپنے حق میں استعمال کرنے کے لیے مختلف طریقوں سے سپورٹ کرنا شروع کیا۔ ایجوکیشن، ہیلتھ، رعایتی نرخوں پر قرضے، ٹیکنالوجی ایکسچینج، اور یورپی یونین میں شمولیت کی باقاعدہ جو ہے وہ ورکنگ کی، اور یہ نیٹو یا مغربی ریاستوں نے بذات خود کیا۔ یوکرین جو انتہائی مشرقی یورپ میں واقع ہے، جبکہ سینٹرل یورپ کی ریاستوں جن میں جارجیا، بوسنیا وغیرہ ہے ان کو یونین میں شامل نہیں کیا، لیکن مشرق میں واقع یوکرین جو ان کے ریجن سے بھی ہٹ کے ہے اس کو جو ہے وہ شامل کر لیا، اور نیٹو کی رکنیت بھی اپلائی کرا دی۔ اب چونکہ نیٹو کھل کر جو ہے وہ یوکرین کو روس کے خلاف پراکسی کے طور پر لے کے چل رہا تھا، تازہ پیروں پر کھڑا ہوتا ہوا روس اپنے ہمسائے میں مغرب کے ساتھ کسی تناؤ میں نہ پڑنے کی سوچ پر نیٹو کے اثر و رسوخ کو اپنے ہمسایہ بارڈرنگ ریجن بالخصوص یوکرین کے ساتھ آف اینڈ آن جملہ بازی میں الجھتا رہا، حتیٰ کہ 2014 کریمیا ریجن کی جو یوکرین سے علیحدگی کی بغاوت کو مزید مضبوط کیا گیا، جس کا نتیجہ کریمیا کی پہلے یوکرین سے آزادی اور بعد ازاں سو کالڈ قسم کا وہاں ریفرنڈم جو ہے وہ کرایا گیا۔ اس کے تحت کریمیا ریجن کی روس سے شمولیت کے بعد
यूक्रेन को वाज़ेह पैगाम दे दिया कि मगरिब के साथ मिलकर रूस के लिए वबाले जान मत बनो। क्रीमिया की रूस के साथ शमूलियत के बाद बाकायदा एक प्रेसिडेंट जो है वो सेट कर दी गई। क्रीमिया के इस 2014 के वाक़े को लेकर मगरबी मीडिया में रूस मुखालिफ जज्बात को खूब उछाला गया और यूक्रेनियन अवाम को रूस जो है वो एक खतरा दिखने लगा। कई सालों की मगरबी मुहिम और अवाम की ज़हन साजी ने अमली जोर उस वक्त पकड़ा जब यूक्रेनियन इंतजामिया और सदारत का मनसब रूस की तरफ झुकाव रखने वाले ऑफिस होल्डर्स के हाथ से फिसल कर रूस मुखालिफ और मगरबी हमायत याफ्ता पॉलिटिकल एक्टिविस्ट के हाथों में आ गया, जो रूसी दलील देते हैं कि 2019 में जब ज़ेलेंस्की सदर बनता है और जो गुज़श्ता यूक्रेनियन रहनुमा थे जो रूस के करीब समझे जाते थे वो पाबंदे सलासल भी होते हैं और वो उनके खिलाफ जो है ना वो केसेस जो है वो भी बनना शुरू हो जाते हैं। एक तरफ ज़ेलेंस्की की आमद के बाद नेटो की मेंबरशिप के लिए जो माहौल था वो साजगार बनाया जाने लगा, तो दूसरी तरफ जो साथ बैठा रूस था वो सख्त नाला था, जिसके बायस अक्सर औकात यूक्रेन में और उसकी जो रूस की जो सरहदों के दरमियान अक्सर झड़पें होती रहीं। जब सारा ग्राउंड वर्क तैयार कर लिया गया और यूक्रेन जो है वो नेटो की मेंबरशिप के लिए तैयार खड़ा था, तो ये झड़पें बाकायदा जंग की शक्ल इख्तियार कर गईं। जब बाकायदा रूस यूक्रेन की सरहदों में दाखिल हो गया, इसका फौरी नतीजा तो ये निकला कि यूक्रेन ने अपना जो नेटो मेंबरशिप लेने का जो इरादा था वो तर्क कर दिया। लेकिन इस असना तक रूस यूक्रेन के एक बड़े हिस्से पर कब्जा कर चुका था और यूक्रेन को अपने वो इलाके वापस लेने थे। अब आते हैं स्वीडन और फिनलैंड की तरफ कि उन्होंने क्यों जो है वो अपना नेटो की मेंबरशिप महसूस की और उन्होंने अप्लाई की। रूस के मगरिब में बैठे दोनों ममालिक स्वीडन और फिनलैंड जो कई दिहाइयों से जंगो जदल से दूर किनारा कशी इख्तियार किए हुए थे, जहां की अवाम के सर्वे में कभी 15-20% से जायद की दिलचस्पी जो है वो रिकॉर्ड पर नहीं आई थी, इन्होंने भी बिल आखिर यूक्रेन को देखते हुए नेटो की मेंबरशिप अप्लाई कर दी, इस खौफ से कि रूस का बॉर्डर हमारे ममालिक से भी लगता है। इन सब वाकयात को देखकर जो है वो सर्वेज में भी जो है ना वो इजाफा देखने में नजर आया और वही जो 15-20% सर्वे नेटो की मेंबरशिप के लिए होते थे, रिकॉर्ड पर आते थे, वो 60-70% तक चले गए। कि इस वजह से कि कहीं मशरकी बॉर्डर पर बैठा रूस, जिनकी बर्री और बहरी सरहदें जो हैं वो साथ मिलती हैं, अपनी जारहियत के जोश में यूक्रेन की तरह इन पर भी जो है वो चढ़ ना दौड़े। इस अमल को यूरोपीय यूनियन, अमेरिका, बरतानिया की तरफ से भरपूर कबूलियत मिली, सिवाय दो ममालिक के, हंगरी और तुर्की के। हम आपको बताते चलें कि हंगरी का जो मौजूदा चीफ एग्जीक्यूटिव है वो अपनी रेसिस्ट पॉलिसीज की बुनियाद पर यूरोप के अंदर बैड बॉय के तौर पर अक्सर टॉक ऑफ द टाउन जो है वो रहता है और यूरोपीय यूनियन के साथियों की गुफ्तगू में यही सामने आता है। इब्तदाई तौर पर स्वीडन और फिनलैंड की तरफ से आने वाले मुखालिफ बयानात पर नेटो शमूलियत पर रेजिस्ट किया गया। बादजा अमेरिका और यूरोपीय यूनियन की तरफ से आने वाले स्ट्रेटेजिक प्रेशर और स्वीडन और फिनलैंड की तरफ से मुज़ाकरात के नतीजे में अपने कंसर्न्स के मदावे की यकीन दहानी पर जो है वो हंगरी वो सरे तस्लीम खम कर देता है। इब्तदाई तौर पर स्वीडन और फिनलैंड की तरफ से आने वाले मुखालिफ बयानात पर नेटो शमूलियत पर रेजिस्ट किया गया। बादजा अमेरिका और यूरोपीय यूनियन की तरफ से आने वाले स्ट्रेटेजिक प्रेशर और स्वीडन और फिनलैंड की तरफ से मुज़ाकरात के नतीजे में अपने कंसर्न्स के मदावे की यकीन दहानी पर जो है वो हंगरी वो सरे तस्लीम खम कर देता है। तुर्की के एतराज़ात
فن لینڈ اور سویڈن پر برقرار رہے۔ اب ظاہر ہے کہ روس اور ترکی کے صدور ولادیمیر پیوٹن اور رجب طیب اردگان بحری طور پر ہمسائے ممالک ہونے کے باعث اور 20 سال سے زائد اپنے اپنے ملکوں میں طاقت میں رہنے کے بعد مشترکہ طور پر آف اینڈ آن مغرب کی طرف سے ڈیفائنس کا سامنا کرنے کے نتیجے میں ایک فطری سا تو اتحاد رکھتے ہی تھے۔ یہی وجہ ہے کہ روس نہ صرف بارہا ترکی کو اقوام متحدہ میں مختلف مسائل، یونان اور ترکی کے سرحدی مسائل سمیت کئی دوسرے معاملات پر سپورٹ کرتا آیا ہے، بلکہ ترکی کے فلسطین کے موقف کو بھی اقوام متحدہ میں سپورٹ کیا۔ گزشتہ دہائی میں شام اور عراق میں جاری رہنے والی جنگ میں ترکی اور روس کئی موضوعوں پر مل کر لڑے بھی ہیں، خصوصاً کرد علاقوں میں، اور کرد علاقوں کی طرف سے ترکی کے خلاف جارحیت کو بھی مشترکہ طور پر ڈیل کرتے آئے ہیں۔ کردوں کی پٹی جو ہے وہ شام، عراق، ایران اور ترکی میں بالخصوص زیادہ ہے، چونکہ جنگ کا پھیلاؤ کرد ریجن تک پہنچا تھا۔ کردوں نے ترکی کو آسان ہدف جانتے ہوئے کہ ان کی خاص آبادی ترکیہ میں بھی ہے، نے قومیت پرستی کی بنیاد پر ترک مخالف جذبات، بالخصوص عسکریت اور علیحدگی پسند جذبات ابھارے، جس کے تسلسل میں گزشتہ دہائی میں کئی سارے دہشت گردی کے واقعات ترکی میں رپورٹ ہوئے، اور روس سیکورٹی کونسل میں بھی دہشت گردی مخالف ترکی کے موقف کو سپورٹ کرتا آیا ہے۔ روس یوکرین جنگ سے قبل آپسی طور پر بڑے ٹریڈنگ پارٹنر تو تھے ہی، لیکن بالخصوص روس اور یوکرین جنگ کے بعد جس رفتار سے دونوں ممالک کا تجارتی حجم بڑھا اور ترکی روس سے سستے نرخوں پر گیس اور تیل لینے کی طرف آگے بڑھا، اور روس پر بڑھتی عالمی پابندیوں کے بعد ترکیہ کے باسفورس سے گزرنے والے تجارتی جہازوں کی تعداد بھی کئی گنا بڑھ گئی، اور جہاں روس 1 روپیہ کما رہا تھا وہیں ترکی کی آمدن بھی کئی گنا بڑھ گئی۔ ترکی کی آزادانہ خارجہ پالیسی بھی تھی، اس بنیاد پر اردگان کا ووٹ بینک بھی تھا۔ ترکی اپنے آپ کو مشرق وسطیٰ میں لیڈر کی حیثیت سے منواتا ہے، اور انہی پالیسیوں کے باعث اردگان بھی جو ہے وہ ترکی میں ایک مقبول لیڈر کے طور پہ سامنے ہیں۔ اور چونکہ مئی 2022 میں سویڈن اور فن لینڈ کی طرف سے نیٹو ممبرشپ کے حصول کے لیے اپلائی کیا گیا، اردگان اس وقت ترکیہ میں اپنے آنے والے صدارتی انتخابات جیتنے کی تگ و دو میں مصروف تھے۔ پھر ٹھیک 1 سال بعد مئی 2023 میں ترکیہ کے صدارتی انتخابات طے تھے۔ اگر ایسے میں فوری برعکس مزاج سویڈن اور فن لینڈ دونوں ممالک کو باقاعدہ ایویلیویٹ کیے بغیر فوری نیٹو ممبرشپ کے لیے گو اہیڈ دے دیتے تو بہرحال یہ سیاسی نقصان کی صورت میں سامنے آتا۔ دوسری طرف ان کا یہ موقف کہ سویڈن اور فن لینڈ ایک عرصے سے ترکیہ کی طرف سے دہشت گرد قرار دیے جانے والے PKK کے علیحدگی پسندوں کو پناہ دیتے آئے ہیں، یہ اثر بھی مکمل ان کا زائل ہو جاتا۔ اسی کو بنیاد بنا کر اردگان نے 1 سال تک دونوں ممالک کے نیٹو شمولیت پر اعتراضات برقرار رکھے۔ اس عرصے میں نیٹو چیف کی طرف سے ترکیہ کے سویڈن اور فن لینڈ کے ساتھ مراسم کو بہتر کرنے کے لیے سرتوڑ کوششیں کی گئیں۔ ترکی نے دونوں ممالک سے واضح طور پر PKK کے علیحدگی پسندوں کو ترکیہ کی واپسی، انسداد دہشت گردی کے قوانین میں تیزی سے بہتری، اسلاموفوبیا کے خلاف کارروائی کہ مسلمانوں کے جذبات کو زبان و لباس کی بنیاد پر امتیازی سلوک نہ برتا جائے، قرآن کریم اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کے واقعات کو سختی سے روکا جائے، اس لیے دونوں ممالک سے اپنی شرائط منظور کرائیں۔
اب چونکہ فن لینڈ نے تیزی سے ان پر کام کیا، اینٹی ٹیررزم لاز میں جو ہے وہ تیزی سے کام کیا اور آفیشلی اسلامو فوبیا پر سٹیٹمنٹس دیں اور پالیسیز میں مثبت تبدیلیاں کیں۔ اضافی طور پر ترکی کے ساتھ گڈ ول جیسچر کے طور پر جنگی ہتھیاروں کی برآمدات پر عائد پابندیاں بھی اٹھا لی، جس کے نتیجے میں فن لینڈ بالآخر 4 اپریل 2023 کو 31ویں نیٹو ممبر کی حیثیت سے ممبر بن گیا، جبکہ سویڈن کے انسداد دہشت گردی قوانین کے کام سے ناخوش ہوتے ہوئے اور قرآن پاک کی حرمت کے خلاف ہونے والے واقعے کے پس منظر میں ترکی نے سویڈن کو ٹف ٹائم دیا، لیکن اب سویڈن پی کے علیحدگی پسندوں کو طے شدہ ترتیب اور ترکیب کے تحت ترکیہ کو واپس کرنے کی طرف آمادگی کا اظہار کر رہا ہے۔ قرآن پاک کی بے حرمتی کے واقعے کو جس کی سویڈش کورٹ نے اجازت دی تھی، وہ باقاعدہ سویڈش سرکار خود ہی ایک اسلامو فوبک ایکٹ قرار دے رہی ہے۔ اس کے ساتھ انسداد دہشت گردی قوانین میں تبدیلی بھی لا رہی ہے، اس لیے ترکی نے سویڈن کی ممبرشپ سے متعلق بھی اعتراضات اٹھا لیے ہیں۔ اس عمل کے دوران ترکی نے امریکہ سے جدید ہتھیاروں کی کھیپ خریدنے اور یورپ کے شنجن ممالک کا ویزا فری سفر کی رسائی کے مطالبات بھی منوائے ہیں۔ یوں ترکیہ روس کو ناراض کیے بغیر پی کے علیحدگی پسندوں کی واپسی سے لے کر مغرب میں اینٹی ٹیررزم لاز میں سختی اور اسلامو فوبیا کے خلاف کارروائیوں کے لیے اپنی اسٹریٹجک اہمیت کو مزید مضبوط کرنے میں کامیاب ہوا ہے۔ خود طیب اردگان کو کامیابی کی صورت میں اس ساری ایکسرسائز کا بھرپور پولیٹیکل گین ہوا ہے۔